अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक। आज के इस वीलॉग में आपको खुश आमदीद कहना चाहूँगी। नाज़रीन, आज के इस वीलॉग में 4 इंतहाई दिलचस्प खबरें आपके साथ मैं शेयर करने वाली हूँ। सबसे पहले रजब भट्ट पर शादी के नाम पर जिनसी ताल्लुकात कायम करने का इल्ज़ाम टिक टॉकर फातिमा खान की जानिब से लगा है। मज़ीद बहुत संगीन इल्ज़ामात हैं, इसकी हकीकत क्या है इसको थोड़ा सा डीकोड करेंगे। साथ ही साथ फ़रा इकरार जो इकरारुल हसन की दूसरी अहलियाँ हैं, उनकी वालदा उनसे नाराज़ रहती हैं। क्यों नाराज़ रहती हैं? वो कहती हैं कि फ़रा इकरार अपना ज़ाती घर जो है वो नहीं बनाती। फ़रा अपना ज़ाती घर क्यों नहीं बनाना चाहती, इस पर भी आपके साथ डिस्कशन करेंगे। साथ ही साथ आयशा खान के भाई की रिसेंटली शादी हुई, लेकिन आयशा खान के जो भाई अहद हैं, इनकी जो साबका मंगेतर जिनका नाम अरूबा है, वो मैदान में आ गई हैं। उन्होंने आयशा खान पर बहुत संगीन नौयत के इल्ज़ामात लगाए हैं, वो भी आपके साथ शेयर करूँगी। और आखिर में सादिया सईद जो हैं, इन्होंने शादी के 35 बरस बाद अपने शौहर से तलाक लेने का फैसला क्यों किया, ये तमाम कहानियाँ, इसकी तफसीलात आपके साथ मैं शेयर करूंगी। सबसे पहले आते हैं रजब भट्ट की तरफ, जो पाकिस्तान के मशहूर यूट्यूबर हैं लेकिन कंट्रोवर्सीज का भी शिकार रहते हैं। दूसरी तरफ फातिमा खान है जो कि टिक टॉकर हैं, लेकिन फातिमा खान ने रिसेंटली एक पॉडकास्ट में कुछ ऐसे इंकशाफात किए हैं रजब भट्ट के हवाले से जो बहुत संगीन नौयत के हैं। फातिमा खान का ये दावा है कि रजब भट्ट ने उनसे शादी का वादा किया था और इस वादे की बुनियाद पर उनको बार बार जिनसी ताल्लुकात पर मजबूर किया। ये भी उन्होंने कहा कि ये कोई एक बार नहीं हुआ, ये बार बार होता था और रजब भट्ट ने सिर्फ जो था उनको टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल किया। जब फातिमा खान ने ये कहा कि रजब भट्ट की आदतें बहुत ख़तरनाक हैं, वो बहुत ज़्यादा शराब पीते हैं, लड़कियों को झांसा देते हैं और इसके साथ साथ वो हर लड़की को शादी का लॉलीपॉप देते हैं, बाद में शादी नहीं करते लेकिन उनके साथ जिनसी ताल्लुकात कायम करते हैं और फिर जो है उसके बाद उनको जो है वो छोड़ देते हैं। अच्छा, साथ ही साथ उन्होंने कहा कि रजब भट्ट से उनकी जो पहली मुलाकात थी उनकी एक फ्रेंड के तवस्सुत से, और उनकी फ्रेंड ने कहा कि रजब भट्ट जो है वो मेरा भाई है तो मैं तुम्हें उससे मिलवाती हूँ। उन्होंने कहा जब मैं इससे मिलने गई तो आगे 3 लड़के भी थे, 3 लड़कियाँ भी थी और कपल्स मौजूद थे और वहाँ पर अजीब ही जो थी वो सूरत हाल थी। और एक सवाल के जवाब में फातिमा खान ने बहुत ज़्यादा चौंका देने वाले इंकशाफात किए। उन्होंने कहा रजब भट्ट ने मुझे बहुत लग्जरी तोहफे तहफ़ दिए, मुझे बहुत महंगी गाड़ी तोहफे में दी थी जो अभी भी उनके पास है, और साथ ही साथ जो उस वक्त उन्होंने रिस्ट वॉच पहनी हुई थी ड्यूरिंग द पॉडकास्ट, इसकी कीमत थी 39 लाख, जो फातिमा खान ने उस पॉडकास्ट के दौरान जो इंटरव्यू ले रहा था उसको बताई। उन्होंने कहा ये रजब भट्ट ने मुझे जो थी वो गिफ्ट की थी। और फातिमा खान कहती हैं कि कई बार जो थे ताल्लुकात कायम करने के बाद, जब जिनसी ताल्लुकात कायम करने के बाद जब रजब भट्ट ने शराब बहुत पी होती थी तो वो जो थे मुझ पर बहुत ज़्यादा तशद्दुद भी करते थे। और साथ ही साथ फातिमा खान ने ये भी कहा कि रजब भट्ट जो हैं वो जिन्स की और उम्र की कोई कैद जो है वो नहीं रखते और फातिमा खान की जानिब से उन पर हम जिन्स परस्ती का इल्ज़ाम भी जो है वो लगाया गया। वैसे रिसेंटली इनकी एक वीडियो भी रजब भट्ट की सामने आई थी और बहुत रजब भट्ट के जो दोस्त हैं कुछ करीबी हल्के, वो ये कहते हैं कि ईमान और रजब भट्ट में तलखियाँ इसलिए भी बढ़ी थी कि इनकी वीडियो जो थी वो मंजर आम पर आई थी। अच्छा, ये सब बातें उन्होंने सिर्फ ज़ुबानी नहीं की, उन्होंने कहा कि मेरे पास शवाहिद मौजूद हैं, वीडियोस मौजूद हैं। और रजब भट्ट ने इस पर रद्द अमल देते हुए कहा कि कुछ यूट्यूबर्स, कुछ पॉडकास्टर्स जो हैं वो गैर अहम लड़कियों को बुलाकर मुझे बदनाम करने की कोशिश करते हैं। अच्छा, फातिमा खान ने जो इंटरव्यू दिया आज ये सब रिवील कर रही हैं और इसके साथ साथ तमाम जो चीज़ें हैं वो मीडिया पर ला रही हैं। क्यों ला रही हैं? अगर एक आप इतनी इज्जत और ख़ानदानी लड़की होती तो आप कभी भी ये बातें ना बताती, और अगर आप खानदानी लड़की होती तो आप इतने महंगे तोहफे तहफ़ भी ना लेती। आप रजब भट्ट के दिए हुए तोहफे तहफ़ इस्तेमाल कर रही हैं, महंगी गाड़ी, लग्जरी वॉच इस्तेमाल कर रही हैं और उसी पे इल्ज़ाम लगा रही हैं। तो अगर उसने आपको लॉलीपॉप भी दिया तो इसमें ऐसी क्या बात है? आपने भी तो उसके पैसे का भरपूर फ़ायदा उठाया। यहाँ तो ना कि तोहफे तहफ़ आपने उसकी मोहब्बत में वापस कर दिया, आप भी तो पैसे के पीछे ही थी ना। तो ऐसी लड़कियाँ जो फिर अटेंशन गेन करने के लिए मीडिया की या अपने फॉलोअर्स बढ़ाने के लिए इस तरह के फेस जो है वो करती हैं, वो उनकी मुझे जो है वो समझ नहीं आती कि आप पहले खुद किसी को फ्री हैंड देते हैं और बाद में उसी पर जो है वो इल्ज़ाम लगाते हैं। नो डाउट रजब भट्ट ने बहुत गलत किया अगर वो ये सब कुछ किया, लेकिन आपकी अपनी क्रेडिबिलिटी क्या है? अच्छा, अब आते हैं फ़रा इकरार की तरफ, जो इकरारुल हसन की दूसरी अहलियाँ हैं। उनका एक क्लिप बहुत तेज़ी से वायरल हो रहा है। रिसेंटली उन्होंने एक पॉडकास्ट में शिरकत की। उन्होंने कहा कि उनकी वालदा उनसे हमेशा नाराज़ रहती हैं कि तुमने आज तक अपना ज़ाती घर
نہیں بنایا. تو فرح کہتی ہیں کہ میں اپنا گھر جو ہے وہ نہیں بنانا چاہتی. اس کی ریزن یہ ہے کہ میں اس دنیا کو بہت زیادہ ٹیمپرری سمجھتی ہوں, میں کوئی بہت زیادہ برانڈ کانشیس نہیں ہوں. میری والدہ مجھ سے ناراض رہتی ہیں کہ تم اپنے آپ پر اور اپنے ٹریول پر بہت زیادہ جو ہے وہ پیسے انویسٹ کرتی ہو, لیکن انہوں نے کہا کہ میں اپنی زندگی جو ہے وہ بھرپور طریقے سے انجوائے کری, اور میرا کوئی ارادہ نہیں اپنا جو ہے وہ گھر بنانے کا. اور اس کے ساتھ ساتھ فرح سے میرا ذاتی تعلق بھی ہے. شی از ویری ہمبل, ویری پولائٹ, ویری فرینڈلی, اور ان کے اپنے پیرنٹس کی سپریشن بھی ہو چکی ہوئی. ابھی فادر کی ریسنٹلی ڈیتھ ہوئی تھی, اور یہ اپنے باپ سے بھی بہت پیار کرتی ہیں, والدہ سے بھی بہت پیار کرتی ہیں. اور بہت شروع میں انہوں نے مجھے یہ ایک انٹرویو میں کہا تھا, اور بھی شاید بہت جگہوں پہ کہا ہو, کہ انہوں نے اقرار کے پیسے کی وجہ سے اس سے شادی نہیں کی تھی, بیکاز وہ اپنا بہت اچھا ارن کرتی تھیں. اور آج بھی جب انہوں نے ٹرپس کرنے ہوتے ہیں باہر کے ملکوں میں, مطلب کبھی وہ اکیلے بھی ٹریول کر رہی ہوتی ہیں, موسٹلی وہ کرتی ہیں, تو اس پہ وہ اپنا ایکسپینس جو ہے وہ کر رہی ہوتی ہیں. سو وہ کامیابی سے اپنا انہوں نے مختلف چینلز پہ کام کیا, اور اب جو ہے وہ اپنا یوٹیوب چینل چلا رہی ہیں. اچھا جی, آگے آتے ہیں پاکستان کی صف اول کی اداکارہ عائزہ خان کے گھر سے جڑے ایک تنازع کی طرف. ان کے بھائی احد کی ریسنٹلی شادی ہوئی ہے. شادی کو لے کے ویسے ہی بہت زیادہ کنٹروورسیز جو تھی وہ چل رہی تھی. بہت سے لوگ ان کے بھائی کے بارے میں کہہ رہے تھے, ایجڈ عمر میں انہوں نے شادی کی ہے. دلہن کو لے کے کرٹیسائز کر رہے تھے کہ ان کی بھابھی عائزہ کی اور ایمن منال کی بھابھی دونوں ایک جیسی لگتی ہیں, بہنیں لگتی ہیں. لیکن خیر, اسی دوران احد کی مبینہ جو سابقہ منگیتر ہے, عروبہ طارق اس کا نام ہے, اس نے سوشل میڈیا پر کھلے عام الزامات عائزہ خان پر لگائے ہیں. عروبہ طارق نے فیس بک پوسٹ میں لکھا کہ احد نے انہیں پروپوز کیا تھا, شادی کی تیاریاں بھی چل رہی تھیں, لیکن پھر اچانک سب ختم ہوا, اور وہ کس کی وجہ سے ہوا؟ عائزہ خان کی وجہ سے. اور یہ بھی کہا کہ احد جو اس کا بھائی ہے وہ دھوکے باز ہے, اور یہ خاندان جھوٹا ہے. یہ بھی کہا کہ عائزہ کا پورا گھر جو ہے, جو اس کا میکا ہے, وہ عائزہ خود کنٹرول کرتی ہیں, ان کی مرضی کے بغیر یہاں کچھ نہیں ہوتا. سب کو وہ اپنی مرضی سے چلاتی ہیں, اور ان کے گھر میں نوکروں کے ساتھ بہت برا سلوک کیا جاتا ہے, اور ان کے گھر کوئی نوکر جو ہے وہ نہیں ٹکتا. عروبہ نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ احد کی تعلیم بھی جھوٹی نکلی. اس نے مجھے کہا تھا میں نے بزنس گریجویشن کیا, بعد میں پتہ لگا اس نے تو کوئی گریجویشن ویسے ہی جو ہے وہ سرے سے نہیں کی. اور یہ جو احد ہے یہ اپنے بہن کے ٹکڑوں پر جو ہے وہ پل رہا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ ماضی میں احد کے تعلقات اداکارہ سارہ خان سے بھی رہے ہوئے ہیں. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ دانش تیمور کی انہوں نے تعریف کی کہ وہ بہت اچھے انسان ہیں, ہمدرد انسان ہیں, بڑے سینسیبل ہیں, اور وہ اس فیملی کے جتنی بھی معاملات ہیں اس سے خود کو جو ہے وہ دور رکھتے ہیں. اب اس پر عائزہ خان نے کوئی رد عمل نہیں دیا, اور میرے خیال میں اگر کسی کا کسی سے تعلق ہو بھی اور اب اس شادی ہو گئی ہے تو یہ تو سراسر جو ہے وہ جیلسی لگ رہی ہے, اور اس کا کوئی جو ہے وہ اینڈ رزلٹ نہیں نکلتا. نادیہ خان نے شادی کی تھی, جو انہوں نے تیسری شادی کی تھی, جو اللہ تعالیٰ ان کی شادی قائم رکھے فیصل صاحب سے, تو ان کی جو پہلی اہلیہ تھی وہ منظر عام پر آ کر انہوں نے بہت برا بھلا کہا تھا. آج وہ کہاں ہیں ان کی اہلیاں, کوئی جانتا بھی نہیں. تو وقتی طور پر آپ کسی کو بدنام کر لیں, لیکن پھر اینڈ ریزلٹ اس کا کوئی نہیں ہوتا. آپ کے ساتھ شادی نہیں ہوئی, آپ اس کو گڈ وشز دیں, آپ کے لیے اللہ بہتر کرے. اچھا جی, آخری سٹوری کی طرف آتے ہیں, اور پاکستان ڈرامہ انڈسٹری کی معتبر اداکارہ, سینئر اداکارہ ثانیہ سعید حالیہ دنوں میں یہ فریحہ الطاف کے پوڈ کاسٹ میں شریک ہوئی. انہوں نے بتایا کہ جی انہوں نے 35 سال بعد ڈیورس لیا, اور شی از ہیپیلی ڈیورسڈ. اچھا, اس ایج میں جو ڈیورس ہوتی ہے دیٹ از کالڈ اے گریٹ ڈیورس. ان کا یہ بھی بتانا تھا کہ انہوں نے اپنے شوہر جن کا نام شاہد شفاعت ہے, بچپن میں ان کے دوست تھے, پھر انہوں نے ایک ساتھ تھیٹر کیا, ان کو محبت ہوئی, پھر شادی ہو گئی. انہوں نے کہا کہ محبت بہت پیارا جذبہ ہے, اور کبھی بھی شادی میں رہتے ہوئے انہوں نے کوئی اپنی عزت نفس نہیں ماری, اپنے خوابوں پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا, اور جیسا کہ بہت سی خواتین کو کرنا پڑتا ہے. لیکن انہوں نے کہا کہ وقت کے ساتھ ساتھ سوچ بدلی, اور 35 سال بعد ان کی جو رفاقت ہے وہ اپنے شوہر سے جو ہے وہ ختم ہو گئی. دونوں نے باہمی رضامندی سے علیحدگی اختیار کی, اینڈ دے آر ان ہیپی زون, فرینڈ زونز ناؤ. لیکن میں یہ سوچتی ہوں کہ کسی نے طلاق لے لی تو پھر آپ کی طلاق ہوتی نا اگر آپ اتنے اچھے اور اتنے فرینڈ زون میں ہوتے. تو یہ مجھے آج کل کا یہ کانسیپٹ جو ہے وہ سمجھ نہیں آتا, شاید کسی وقت پر آ بھی جائے. اچھا, اس سب کے ساتھ ساتھ ثانیہ سعید نے مزید بتایا کہ خواتین کہتی ہیں کہ جی 40 برس کی عمر میں ہماری لائف جو ہے وہ ختم ہو گئی ہے. تو انہوں نے کہا کہ ایسا بالکل غلط ہے, وہ خود جو ہیں وہ اس کا زندہ ثبوت ہے. عورت کسی بھی عمر میں اپنے خواب پورے کر سکتی ہے, اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا کہ اولاد بہت خوبصورت چیز ہے, لیکن ان کو اس بات پہ کوئی افسوس نہیں کیونکہ اولاد اللہ کی طرف سے ہوتی ہے, اور یہ نصیب کی بات ہے. تو یہ باتیں انہوں نے ریسنٹلی ایک پوڈ کاسٹ میں کی ہیں. یہ تمام کہانی آج کے اس ویلاگ میں آپ سے شیئر کرنا چاہ رہی تھی. کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. انشاءاللہ
इंशाल्लाह आपसे फिर मुलाकात करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।